वेलकम डॉक्टर जाहिद एंड डॉक्टर ज़ारा शो में सबको खुश आमदेद। उम्मीद है आप सबका मदर्स डे लास्ट टाइम अच्छा गुजरा था। वी आर सॉरी हम नहीं हाजिर हो सके, हमारी भी फैमिली ऑब्लिगेशंस हैं। लेकिन आज हमारे पास जो मेहमान हैं वो हैं जवेरिया कयूम। जी सही नाम लिया ना मैंने आपका? जी जवेरिया कयूम स्किन केयर स्पेशलिस्ट हैं। तो आज हम ढेर सारी बातें करेंगे मेडिकल इश्यूज जो स्किन से रिलेटेड होते हैं। ये स्किन केयर की स्पेशलिस्ट हैं, हमें उसके जवाब दे सकेंगी, तो आप सब कॉल कीजिएगा, उसके बारे में बताएं। जी अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूँ जाहिद। हमारे साथ जवेरिया कयूम है। इनको घर में सारे लोग बीना कहते हैं, बल्कि बीना बी कहते हैं। और ये स्किन स्पेशलिस्ट हैं। पाकिस्तान से इनकी ट्रेनिंग भी है, यहाँ पे भी ये करती हैं। नॉन फिजिशियन स्किन के प्रॉब्लम्स को डील करती हैं। हालात हाजरा की बात है जी, बताइए। मेरा ख्याल है आज आपका शो इसी टॉपिक पे होना चाहिए था, क्योंकि ये बहुत हॉट टॉपिक है। लेकिन आप हमारी गेस्ट हैं, हम अफसर साहब की कॉल लेंगे, उन्हें कहीं थोड़ी देर हमारे साथ रहें। आप हमें बताइए कि आपके पास जो लोग आते हैं मुख्तलिफ स्किन टाइप्स की प्रॉब्लम्स के साथ, तो कैसे उनको पता लगता है कि स्किन की टाइप्स क्या होती हैं? हाँ जी, वो सबसे पहले तो ये बहुत ज़रूरी है कि आपको अपनी स्किन टाइप का पता होना चाहिए। जब आप प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो उसके मुताबिक आपका स्किन टाइप, उसके मुताबिक आपकी स्किन होनी चाहिए। तो बहुत से लोगों को ये नहीं पता होता कि उनकी स्किन क्या किस टाइप की है। तो इसके लिए आप अपना जैसे 5 टाइप की स्किन होती हैं, ड्राई होती है, सेंसिटिव होती है, ऑयली होती है और एक्नी होती है और नॉर्मल होती है। तो आप अपनी स्किन के मुताबिक अपना रेजिमेंट यूज़ करेंगे। हो ये रहा है कि आज की तरफ आना डिफिकल्ट लग रहा है, और मेरे ख्याल लोगों का भी एकदम ये हो गया है कि एक टॉपिक से हम तो टॉपिक ही बोलना चाहिए था। हम इस इशू की तरफ डेडिकेट कर देते हैं, डेफिनेटली हाफ में मेरा इतना मुश्किल हो रहा है उस तरफ जाना, तो लोग तो बिल्कुल। मैं खुद मुझे खुद बहुत दुख पहुंचा ये सारा जो कुछ भी हुआ है। उसके ऊपर आप भी इन्वॉल्व हो हमारे साथ, फिर इंशाल्लाह बाद में बात करते हैं। वही बात होगी कि एक मूड सेट होता है। वहाँ पे शादी की रस्मात हो रही थी और उसके अंदर जो है ये प्रोड्यूसर्स डायरेक्टर सारे इन्वॉल्व हैं, कोई एक इंसान नहीं उसके अंदर रिस्पॉन्सिबल, पूरी टीम वर्क होती है। और हमारे तरह थोड़ी के बेयर बोन के ऊपर प्रोग्राम करते हैं। वहाँ पे तो 50 लोग होते हैं, जो है डायरेक्टर, असिस्टेंट डायरेक्टर। और कभी कभी लाइव शो जो होता है वो वाकई डिफिकल्ट है। जो तीर कमान से निकल गया, उसके अंदर जो होता है आपके वापस उसके, लेकिन तीरों को कमान में डालने से पहले पता होना चाहिए कि कौन सा तीर आप सिलेक्ट कर रहे हैं कमान में डालने के लिए। और बाकायदा बल्कि जो कवाल जो आए हुए थे वो कवाली पढ़ने, उनसे पहले बात होनी चाहिए थी कि भाई कौन सा आप जो है गाना या कौन ये तो प्री प्लान्ड है ना, ये तो पूरा प्रोग्राम। हमारे पास कॉलर हैं जी, फरमाइए। मैं अफजल बोल रहा हूँ लॉस एंजल्स से। कैसे मिलाए आप? अल्लाह का शुक्र जी, फरमाइए। अच्छा, आप बहुत अच्छे लग रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यू लुक वेरी नाइस एंड योर गेस्ट इज लुक ब्यूटीफुल। वी लाइक द पीपल व्हेन दे आर ब्यूटीफुल, दे लुक वेरी नाइस। थैंक यू। Okay, the question is this. I have 2 questions. Number 1 is this lady, she's a doctor here. I want to know if you have a little bit of skin irritation, so what is the best way? You know, I have a little bit of skin burn, a little bit due to sun. जी थैंक यू। दूसरा सवाल, स्किन इरिटेशन। दूसरा सवाल ये है कि ये जो आप इश्यू कह रहे थे। वेलकम टू द शो। जी उस्मा जी, मेरा ख्याल है कॉल ड्रॉप हो गई है। हेलो जी उस्मा जी, मैंने क्वेश्चन करना था अबाउट बोटॉक्स। अगर 40 के आप हो गए हैं और जैसे मेरी ड्रूप हो रही है आईज, तो अगर बोटॉक्स लगाएं उसके कोई साइड इफेक्ट्स होते हैं या वो नुकसानदेह चीज है या कोई और उसके लिए अगर सोल्यूशन है तो वो प्लीज बताएं। ठीक है जी। आईज ड्रूप हो गई हैं आपकी या माथे के ऊपर रिंकल्स हैं? नहीं, जैसे आप 40 के आप एज हो रहे हैं, मेरी थोड़ी पफी आईज हैं। आई बैग्स बन जाते हैं, आंखों के नीचे बैग्स बन जाते हैं। नहीं, आंख के ऊपर जैसे पफी आईज होती हैं। अच्छा। थोड़ा सा एक्स्ट्रा आपकी लोगों के ठीक है, समझ आ गई। पफीनेस जो ये होता है ना, वो ये होता है कि पहले तो आप छोटी जो सीरम आईज होते हैं आईज के लिए उनसे स्टार्ट करें, लेकिन एंड में ये होता है कि सर्जरी होती है वो। जी मंसूर साहब, लाइन ऑन नहीं है। नहीं, दोबारा कॉल कीजिए, आपकी टेक्निकल डिफिकल्टी हो। जी वालेकुम सलाम। जी वालेकुम सलाम। अगर आप बोलेंगे अपना टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए। देखिए टाइम बड़ा लिमिटेड होता है, अगर आप इस तरह नेक्स्ट कॉल। हेलो नेक्स्ट कॉल। हाँ जी बोलिए। वालेकुम सलाम। जी बोलिए। जी तौहीद बात कर रहा हूँ कैलिफोर्निया से। जी तौहीद साहब फरमाइए। जी डॉक्टर साहब,
میں آپ کا شو دیکھتا ہوں, آپ مطلب بہت اچھی باتیں کر رہے ہیں. میں ٹاپک ہٹ کے ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں جی کہ پاکستان میں اکثر یعنی کہ جو سب سے سنگل موسٹ امپورٹنٹ مسئلہ اس کا یہ ہے کہ مطلب ہماری نسل تباہ ہو رہی ہے ملاوٹ سے, جی اور اس پہ کوئی بات نہیں کر رہا, میڈیا میں کوئی بات نہیں کر رہا ہے. وہ جو بیک آؤٹ نکلتے ہیں اس کی وجہ سے جب اچھا وہ بہت شکریہ. کدھر ہوتا ہے, کدھر کہاں کیا چہرے پہ ہوتا ہے؟ نہیں کمر پہ. کمر پہ. پہ. اچھا اچھا. اچھا وہ ویسے وہ اگر وہ میری والدہ صاحبہ اگر وہ تو اس ساتھ میں کرم نوازی چل رہی ہے, وہ اوپر مل دیتی ہیں تو وہ ٹھیک ہو جاتی ہے بالکل. اس کے بعد اگر وہ کبھی بھول ہو جائے تو وہ پھر ہو جاتے ہیں, تو وہ اس کا پرماننٹ چاہ رہی تھی کہ اگر آپ کے پاس کوئی ایڈوائس ہو جی تو وہ دے دیجیے. اور سیکنڈ چیز میں صرف اتنا سا کہوں گا, وہ ڈاکٹر شائستہ کے اوپر ذرا سا ٹچ کرتے ہوئے کہ کاش ہم لوگ اعتدال پسند ہو جائیں ہر چیز کے اندر. بہت شکریہ. آپ کی بات کا جو ہے صحیح کہہ رہے ہیں. بالکل صحیح آپ کا جو پوائنٹ ہے, وہ پوسٹ انفلیمیٹوری پگمنٹیشن کی بات کر رہے ہیں. اگر کمر میں آپ نے کہا آپ کی بیگم بہت شرمیلی ہے, مجھے ذہن میں آیا کہ آپ شاید ان کے لیے گانا بھی گاتے ہوں گے, وہ میری شرمیلی, تو وہ ضرور گائیے جب اس کو مجھے سزا دینی ہوتی ہے تو میں شروع ہو جاتا ہوں. کہتے ہیں جب سزا دینی ہوتی ہے تو میں شروع ہو جاتا ہوں. بہت شکریہ. گڈ سینس آف ہیومر. تو آپ کچھ بتائیں گے اس کے بارے میں؟ اچھا وہ مے بی ان کو کوئی ایکنی کا پرابلم ہے کبھی کبھی جو نکل آتے ہیں, تو اینٹی لوگوں کی کمر انفلیمیٹوری صرف چہرے پہ نہیں, کافی ہوتے ہیں. ہاں جی ہاں جی کمر پہ کافی ہوتے ہیں, اور آپ کو پروڈکٹ بھی ملتا ہے جو آپ کو یہ جیسے آپ فیس واش یوز کرتے ہیں ویسے باڈی واش بھی کرتے ہیں. باڈی واش چاہیے کوئی؟ ہاں جی, تو باڈی واش بول رہے ہیں جس کے اندر سیلسلک ایسڈ ہو, تو وہ ان کے ایکنی کو بھی, یا وہ جو بریک آؤٹ نکلتے ہیں وہ بھی ڈرائی تاکہ ان کے لیے جو آسانی ہو جائے. ہاں جی پی ٹی آر کا پروڈکٹ ہے بہت اچھا. اس کے اندر 2% سیلسلک ایسڈ ہے, گلائکولک ایسڈ ہے, جو آپ کو ڈرائی اپ بھی کرتا ہے اور ساتھ ساتھ آپ کو ہائیڈریشن بھی دیتا ہے. ٹھیک ہے. اور اینٹی انفلیمیٹوری کے لیے جیسے آپ اگر وہ پروڈکٹ نہیں ہے آپ کے پاس, ایون 2 ایسپرین آپ ان کو کرش کر کے اس کے اندر تھوڑا سا پانی مکس کریں تو وہ بھی آپ پریس کر دیں, تو اس کے ساتھ وہ اینٹی انفلیمیٹوری بھی ہے, آپ کے اندر ہیلنگ پراپرٹی بھی ہے, زنک بھی ہے, اور سیلسلک ایسڈ بھی ہے. تو جب آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے تو آپ یہ بھی یوز کر سکتے ہیں. بہت اچھا آپ نے مشورہ دیا. ہمارے پاس ایک کال ہے جی, سراج صاحب ہے میرے خیال. جی ہمارے کالر آسما, نیکسٹ کال آ گئی جی. آسما ہے ہمارے ساتھ. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں اس کا بات کر رہی ہوں لونائر سے. جی میرا سوال یہ ہے ڈاکٹر صاحبہ سے کہ یہاں شکاگو میں جو ہے بینتا, یہاں پہ آپ کو پتہ ہے سردی ہوتی ہے تو ہر وقت ہیٹ اسٹیشن چلانا پڑتا ہے, تو بینتا ڈرائنس ہو جاتی ہے, چہرے پر کالے کالے دھبے سے پڑ جاتے ہیں. تو آپ پلیز مجھے یہ بتائیے کہ ایسی کون سی دوا میں کھانے میں استعمال کروں یا غذائیں یا پھر چہرے پہ لگانے کی جس کی وجہ سے میری اسکن جو ہے بالکل صاف ستھری اور فریش نظر آئے. زبردست سوال جی, اور بہت اس کے شکریہ. ہم علاوہ آپ میں کے یہ بھی کہوں گی, دوسرے بات میں مارننگ شوز کے حوالے سے کہنا چاہتی ہوں کہ فوری طور پہ تمام چینلوں پہ یہ مارننگ شوز بند ہونے چاہیے. یہ ایک دوسرے کی حیرت اور دیکھا دیکھی میں جو ہے الٹی سیدھی ریٹنگ لینے کے لیے یہ الٹے سیدھے شوز پیش کیے جاتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ ساری اوچی اور چٹوری حرکتیں دیکھنی پڑتی ہیں. تو بس میری یہی استدعا ہے کہ ان سب پہ ہی پابندی لگنی چاہیے اس طرح کے گھٹیا شوز پہ. وہ کہتے ہیں ایک شو نہیں, وہ کہہ رہی ہیں ایک شو نہیں سب شوز ختم کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ میں پہلے اس موضوع کو ٹچ کر لوں, پھر ہم ان کے جو ہے ڈرائنس کے اوپر آپ سے بات کرتے ہیں. گیہوں کے ساتھ گن بھی پس رہا ہے. اصل میں بات یہ ہے کہ مارننگ شو پوری دنیا میں ہوتے ہیں, امریکہ سے لے کے میکسیکو تک, کینیڈا سے یورپ تک, انڈیا سے لے کے ہر جگہ ہوتے ہیں. لیکن اگر وہ پبلک کے ویلفیئر کے لیے, اگر وہ کوئی ان کو انٹرٹینمنٹ ویلیو ود ان دی کنفائنز آف دی کلچرل اینڈ ریلیجیس باؤنڈریز اگر ہوں تو دے آر اے ویری ہیلدی تھنگ. یہ نہیں کہ آپ جو ہے مذہب کو ایک ٹھٹھا اور مذاق کے طور پہ اس کو پیش کرنا شروع کر دیں. یہ چیز ڈیفینیٹلی ہم آپ سے میرا خیال ہے کہ پوری قوم ہماری ایک لرننگ کرو پہ ہے. لرن کر لیں گے, ٹائم لگے گا انہیں. یہ ہوتا ہے کہ بری باتیں دوسری دنیا کی سیکھ لیتے ہیں, جو اچھی باتیں وہ سیکھتے نہیں. جی اب آ جائیے آپ ڈرائی ہاں اسکن جی, وہ ڈرائی اسکن کی بات کر رہی تھیں. تو ایک تو انہیں ایکسفولیٹ کرنا چاہیے تاکہ جو ڈیڈ اسکن اوپر ہے وہ ساتھ ساتھ آپ کی اترتی جائے. کیونکہ ہماری ایکسفولیٹ کس چیز سے کریں وہ ایکسفولیٹ آج کل بہت مارکیٹ میں بہت سارے ایکسفولیٹ ہیں ڈفرینٹ برانڈ کے, تو بہت گرینولر اچھے ہوتا ہے ہیں. جو تھوڑا سا جس میں گرینولیرٹی ہوتی ہے. یہ بھی 2 قسم کے ہوتے ہیں, ایک فزیکل ہوتا ہے اور ایک ہاں جی, اور ایک وہ ہوتا ہے وداؤٹ گرینز کے. تو اگر تو ان کی سینسٹیو ہے تو وہ وداؤٹ گرینز کے بھی یوز کر سکتی ہیں, اور اگر وہ سینسٹیو نہیں ہے صرف ڈرائی اسکن ہے تو
اس کے ساتھ اگر اسکرب، ہاں جی اسکرب جو ہوتا ہے، ہاں جی مائکروڈرما ابریشن ہے وہ بھی مل جاتا ہے، اس سے بھی بہت اچھی اسکن ہو جاتی ہے، آپ کی ڈیڈ اسکن اترتی ہے، آپ کو گلو آتا ہے، آپ کی ڈرائی اسکن میں کمی آتی ہے. اور آج کل یہ سلیپنگ ماسک بہت سارے ہیں جو آپ رات پہ لگا کے سوتے ہیں، اس کے بعد موئسچرائزر بھی لگاتے ہیں تو آپ کی کافی ہائیڈریٹ رہتی ہے کیونکہ اسکن. وہ کہہ رہی ہیں نا گرمی بہت، سوری سردی سردی بہت ہے. ہوتی ہے تو ڈرائی ہیٹ کی وجہ سے dry جو ہے heat اسکن ہو جو ہے پھٹ جاتی ہے یا تو اسکن میں دھبے آ جاتے ہیں. اس کے لیے ایک تو ہیومیڈیٹی فائر ضرور رکھیں اپنے گھر میں، کیونکہ یہ مجھے بھی پرابلم ہے. تو میں جب سے میں نے رکھا ہے اپنے بالکل اپنے سائڈ ٹیبل پہ، تو آئی ریئلی فیل اچھا. کمفرٹیبل. تو آپ کہہ رہی ہیں کہ کمرے میں ہیومیڈیفائر رکھیں تاکہ وہ جو اتنی گرمی جو ہے اس کی وجہ سے. دوسرا یہ ہے کہ آپ کو ہاں جی ہیٹ کی وجہ سے، میں کیوں گرمی کہہ رہی ہوں، ہیٹ کی وجہ سے مجھے گرمی نہیں آپ صحیح کہہ رہی ہیں کیونکہ ہیٹ ہے نا. لیکن یہ ہے کہ، اور دوسرا آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ ساری موئسچرائزنگ لوشنز لگائیں، ٹھیک ہے نا. موئسچرائزر لگائیں، اور سب سے پہلے آپ پلیز اپنے اس میں شامل کیجئے یہ جو سیرم ہے، کیونکہ سیرم جو ہے وہ آپ کی رائٹ وے آپ کے بلڈ اسٹریم میں جاتا ہے، تو آپ کو رائٹ وے آپ کو ہائیڈریشن دیتا ہے. ہم کال لیتے ہیں جی، ہم پہلے 2 کالز لیں گے. ان میں کو کال سے پہلے ایک چھوٹی سی کلیریفیکیشن کر دوں. ہماری جو اسپیشلسٹ ہیں جویریہ قیوم، یہ میڈیکل ڈاکٹر نہیں ہے، یہ اسکن کی اسپیشلسٹ ہے، ایستھیٹسٹ ہے، اور اسکن کیئر کیئر کے جو اندر جو ہے ماہر ہیں. تو یہ ذرا کلیریفیکیشن. 3 کالز چلیں، 4 کال. کوشچن یہ کہ کمر میں بہت درد ہوتا ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ کمر کا درد، ٹھیک ہے. کمر کا درد. دوسری کال لے لیں. کب سے آپ کو درد ہو رہی ہے جی؟ ایج بھی پوچھ لیں. ہلو، کب سے، کتنے عرصے سے درد ہو رہی ہے، اور آپ کی عمر کتنی ہے؟ کمر میں بہت درد ہوتا ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ ٹیبلٹ میں وائٹامن ٹیبلٹ کھانا. وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام. جی ہمارے کالر کی آواز نہیں آ رہی ہمیں تک. جی نیکسٹ کالر لے لیں، ہم اس کا انتظار کریں. جی میرا خیال ہے ہمارے کالر کی، اپنے ٹی وی کی آواز بند کیجئے. والیوم. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہمیں آپ کی جی ڈاکٹر صاحب، میں کوشچن پوچھنا تھا اسکن کے ریلیٹڈ ہے. میری سسٹر کی، شی از اباؤٹ 36 ایئر اولڈ. بہت زیادہ ایکنیز ہو گئے ان کو، لائک وہ ڈفرنٹ پروڈکٹس یوز کیے جو مارکیٹ میں ہوتی ہیں. ہاؤ اولڈ از شی؟ 6 ایئرز اولڈ. 36. ٹھیک ہے جی. اور مطلب وہ ایکنیز کے بعد بہت زیادہ داغ دبے وغیرہ بھی ہیں. مطلب جیسے میں نے کہا کہ پرو ایکٹیو کیا بہت سی کریمیں یوز کی ہیں. پرو ایکٹیو تو اچھا. ٹھیک ہے جی. دوسرے کال بھی لے لیتے ہیں، پھر ہم یہ اسکن کی جواب دے دیتے ہیں. اگلی کال لے لیں. جی ہمارے نیکسٹ کالر جی. گیپ کچھ زیادہ ہو گیا، ہم اس موضوع پہ بات کر لیتے ہیں جو انہوں نے کہا کہ پرو ایکٹیو یوز کر رہے ہیں. پہلی کال. السلام علیکم. پھر کنٹرول روم والے ہمیں انٹرپٹ کر دیتے ہیں. جی کال دے دیں آپ ہمیں. جی بتائیے جی، ایکنی کے اوپر بات کریں کہ کیا ہاں کرنا جی چاہیے. انہوں نے بتایا کہ پرو ایکٹیو یوز کر رہی ہیں شاید وہ، اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑا. رائٹ. پرو ایکٹیو ویسے میرا بھی وہ آئی ایم ناٹ بگ فین فار پرو ایکٹیو. وہ زیادہ تر میرے پاس کلائنٹ آتے ہیں جو کہتے ہیں کہ پرو ایکٹیو یوز کر رہے تھے، اس سے ہماری اسکن زیادہ ڈرائی ہو گئی اور کوئی فرق نہیں پڑ رہا. تو یہاں پہ میرے پاس بلکہ ایک ہے کٹ، وہ PTR کی کٹ ہے، اور ایک برانڈ کا نیم ہے PTR. اگر وہ چاہتی ہیں کنٹرول روم سے ان کا ادھر لکھوا دیتے ہیں، یا پھر اگر یہیں پہ میں آپ کہتی ہیں تو یہیں پہ بتا دیتی ہوں. جی بتا دیں، آپ انہیں بتا دیں. اچھا PTR کی جسٹ کلیئر اسکن، اس کا اس کی کٹ لے سکتے ہیں، وہ کافی افیکٹو ہے ایکنی کے لیے. اور بوشیا ایک جاپنی برانڈ ہے، وہ بہت ہی اچھا ہے. اس کا تو میں نے خود بھی دیکھا. بوشیا BOSCIA. جی یہ نام آپ لکھ لیں جو پوچھ رہے تھے. ہاں جی، تو یہ کافی افیکٹو ہے، اور بہت سارے کلائنٹ میرے پاس واپس آتے ہیں، اور اس کے لیے اسپیشلی اپریشیٹ کرنے کے لیے کہ آپ نے یہ بہت اچھا پروڈکٹ بتایا. باقی جو ہے وہ اسکن کیئر کے بعد ان کو ڈرماٹولوجسٹ کے پاس جانا چاہیے. کبھی کبھی اینٹی بایوٹکس شروع کرنی پڑتی ہیں، ڈاکسی سائیکلین، مینوسائیکلین وغیرہ ایسی چیزیں. اور پھر احتیاط یہ بھی کرنی چاہیے. دیکھیں کہ جیسے فون ہم یوز کرتے ہیں، اپنا بیکٹیریا جو ہے وہ اسپریڈ ہوتا ہے ہم، اور اس کے بعد ہمارا تکیہ جو ہے رات کو ہم پلو کے اوپر جب سر رکھتے ہیں، وہی دوبارہ سے ہمیں وہ بیکٹیریا ملتا ہے. تو آپ کو اپنا جو پلو کور ہے وہ بھی ایوری ادر ڈے آپ کو چینج کرنا چاہیے. اپنے فون کو بھی وائپ آف کرنا چاہیے. سینیٹائز کریں اپنے ہینڈس کو، تاکہ اگر آپ کسی کو ٹچ کیا تو آپ فیس واشنگ اینڈ ہینڈ واشنگ از ویری امپورٹنٹ. یس. اینڈ فوڈ آلسو. ہاں جی، فوڈ میں آپ جیسے آئل کم کرتے ہیں اور اس طرح کی گریسی چیز، جنک فوڈ. یس ڈیفینیٹلی جنک فوڈ کو مائنس کریں. ہاں میرے لیے بہت. جی کال ہے ہمارے پاس.
नाहीद साहिबा की कॉल है। जी नाहिद, वेलकम टू। देखिए जो पोर्स होते हैं हमारी स्किन के ऊपर, ये क्लॉग हो जाते हैं और या पोर ओपन हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, तो इसके सिलसिले में क्या एहतियात करनी चाहिए? इसके लिए भी पोर्स जो है, आपको पता है कि एज के साथ साथ आपके बड़े होना शुरू होते हैं। जब आप यंग होते हैं तो पोर्स आपको नज़र नहीं आते, और एज एज पोर्स जो हैं वो बड़े होना शुरू हो जाते हैं। इलास्टिसिटी हम लॉस कर जाते हैं, हमारी जो यूथफुल होती है यूथ भी लॉस कर जाते हैं। तो पोर्स को आपको ज़्यादा ये जो आपका क्लेंसर है वो अच्छा होना चाहिए, उसको प्यूरीफाई करना चाहिए। वंस अ वीक आपको मास्क लगाना चाहिए जो आपकी स्किन को अच्छी तरह, क्योंकि रूट काज आप देखें ना, आपके जो सेबेशियस ग्लैंड हैं उनके अंदर ऑयल है, बैक्टीरिया है, और वो अंदर से फिर बाहर आता है, तो वही एक्ने बनता है और वही उसको पोर्स को भी बड़ा कर देता है। तो आपने उसको अपना क्लेंजर जो है वो अच्छा यूज़ करें, और उसको बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं मिनिमाइज करने के लिए। एक कॉल लेते हैं जी। नाहिद साहब दोबारा लाइन पे आ गई हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी, मुझे डॉक्टर ज़ारा से बात करनी है। एक्चुअली माय दिस इज निग्रिकेंस। वो होता है कि कभी कभी डायबिटिक पेशेंट्स को या कोई इम्यून डिफिशिएंसी हो जाए तो उसके साथ वो हो जाती है। एक लोगों के ब्लैक आर्मपिट्स होते हैं या गर्दन में हो जाती है, थोड़ा सा एरिया काला हो जाता है, तो उसके लिए जो होता है वो कोई प्रोडक्ट्स ही होते हैं जो मुझे एग्जैक्टली नहीं पता कि क्या देते हैं उसमें। आपको अपने स्किन स्पेशलिस्ट से राब्ता करना चाहिए। वो अगर आपको कोई चीज बताए, मेरी अम्मी को भी ये हुआ या था, तो yes, लेजर से नहीं। कोई चीज हो सकती है, डीप पिगमेंटेशन हो सकती है लेजर से, या फिर जो है मेकअप से वक्ती तौर पे उसका वक्त होगा। लेकिन डॉक्टर मुझे ये जो है मेरा तकरीबन 1-1.5 साल हो गया, अभी तक ठीक नहीं हो रहा। पहले डर्मेटोलॉजिस्ट को दिखाएं कि एग्जैक्टली डायग्नोसिस हो जाए। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जी हमारे नेक्स्ट कॉलर है जी, फरमाइए। नेक्स्ट कॉलर है रऊफ हैं जी हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मैंने अभी आपके शो में देखा कि किसी ने कनाडा से कॉल की है कि उनके बेटे को प्रॉब्लम है। जी अच्छा, फिर तो मैंने ऐसे ही इस्तेमाल किया ग्लूटाथाइन और विटामिन सी। अच्छा अच्छा, तो उससे मैं 99.9% इम्प्रूव हो गया। बहुत क्योंकि मैं आइस पी लूँ तो मुझे पूरी तौर पे नाक बंद या छींके या थोड़ा सा खराब हो गया तो प्रॉब्लम होती है। सही। बहुत शुक्रिया जी। हमारे दूसरे कॉलर है, उनकी हेल्प हो जाएगी। अच्छा तो मुझे इससे बहुत फायदा हुआ है। देखें ट्राई जी, तो मैं भी इंशाल्लाह फायदा उनको भी होगा। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया कॉल दैट्स करने वेरी का। गुड कि उन्होंने जी। आपको शेयर किया। जी। मैंने कहा बहुत दैट्स अच्छी वेरी बात है। नाइस। हमारे हमारे इतने प्यारे नाज़रीन नाज़रीन हैं, माशाल्लाह, हमारे बहुत इतने अच्छी बात है इनकी। लिसनर हैं कि वो एक दूसरे की भी हेल्प करते हैं, और हमें खुशी होती है इस बात से Interesting. कि हमारे नाज़रीन इतनी तवज्जो से बातें सुनते हैं और एक दूसरे के मसाइल के अंदर पहले भी प्रोग्रामों में लोगों ने हेल्प की है, तो यकीनन आप अपनी राय दे सकते हैं। जी अब कॉलर है जी। नहीं, वो अब हमारा जो है प्रोग्राम का टाइम ख़त्म होने वाला है। सबसे पहले तो हम माजरत खाएं हैं उन लोगों के जो कि काफ़ी देर से लाइन पे रहे हैं, हम उनकी फ़ोन कॉल्स के जवाब नहीं दे सके। उनके साथ माजरत खाएं, और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि अगली दफ़ा जब आप आएँ तो आपको हम सबसे पहले फर्स्ट उनके जवाब दें, लेकिन पॉसिबल नहीं होता, क्या करें। नाज़रीन, शुक्रिया बहुत ज़्यादा आप लोगों का, आपके पार्टिसिपेशन का शुक्रिया, आप प्रोग्राम देखने का शुक्रिया, आपके मशवरों का शुक्रिया, और हम अपने जो गेस्ट हैं आज हमारी जवेरिया, उनका बहुत शुक्रगुजार है कि बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी दी कि मैं आप अपने व्यूअर्स के साथ शेयर कर सकी हूँ। इट वाज रियली माय प्लेजर। आपने हमारे साथ शेयर किया, और जिंदगी एक चाहिए होती है सीखने के लिए। अब छोटी छोटी चीजों से सीखते हैं। अभी वो हमें कहते 70 साल और हम आपके साथ बैठ के भी सीख रहे हैं। यस, सारी उम्र चाहिए हमें सीखने के लिए, सीखते रहेंगे हम बिल्कुल इंशाल्लाह। माँ की गोद से लेके जो है कब्र तक इंसान सीखता रहता है इंशाल्लाह। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज। शुक्रिया जी।